الله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد خلقنا الإنسان في كبد، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. انسان کو اللہ رب العزت نے اپنی زندگی کے لیے پیدا فرمایا ہے. زندگی آمد برائے بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی. چنانچہ جو بندہ اس دنیا میں اللہ رب العزت کی مرضی کو پورا کرے گا، اللہ تعالیٰ جنت میں اس بندے کی مرضی کو پورا کریں گے. اس دنیا میں ہم اللہ تعالیٰ کی مرضی کو پورا کر سکتے ہیں، اور آخرت میں وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ، تمہیں وہ کچھ ملے گا جو تمہارا جی چاہے گا. ہر انسان چاہتا ہے کوئی ایسی جگہ ہو جہاں ہر چیز اس کی مرضی کے مطابق ہو، گھر بھی، گھر والے بھی، بیٹھنا اٹھنا، لباس، ہر چیز اس کی مرضی کے مطابق ہو. ایسی جگہ اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے، اس کا نام دنیا نہیں، اس کا نام جنت ہے. ہمارا نفس یہ چاہتا ہے کہ ہم دنیا میں ایسی جگہ بنائیں. اس لیے آپ غور کریں تو دنیا میں ہر بندہ اپنی جنت بنانے میں لگا ہوا ہے. چنانچہ وہ ذریعہ معاش چاہتا ہے ایسا کہ جیسے بادشاہوں کے خزانے ہوتے ہیں، رہنے کو گھر چاہتا ہے کہ محل جیسے ہوتے ہیں، بیوی چاہتا ہے کہ جو ملکہ حسن ہوتی ہے، عزت چاہتا ہے کہ جیسے وقت کے بادشاہوں کی جاتی ہے، سواری ایسی چاہتا ہے کہ ایسی کسی دوسرے کے پاس ہو نہیں. کیا مطلب ہے؟ مطلب یہ نکلا کہ ہر بندہ دنیا میں اپنی جنت بنانے میں لگا ہوا ہے، اور دنیا میں تو بننے سے رہی، جتنا مرضی دور لگا لے. جن لوگوں نے جنتیں بنائی وہ بھی اس کو انجوائے نہ کر سکے، اس سے پہلے چلے گئے. چنانچہ ارم ایک باغ کا نام ہے، نمرود نے بنایا، اور اس میں داخل ہونے سے پہلے چلا گیا. اس نے دعا مانگی تھی کہ اے اللہ، اگر تو ہے، کیونکہ خود خدائی کا دعویٰ کرتا تھا نا، اے اللہ اگر تو ہے تو مجھے ایسی جگہ موت دینا کہ نہ میں اندر ہوں نہ باہر، نہ دن ہو نہ رات ہو، نہ میں اوپر ہوں نہ میں نیچے ہوں. اس کی عقل نے اس کو یہ سکھایا کہ یہ محال ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے نہ میں اندر ہوں نہ میں باہر ہوں، نہ میں اوپر ہوں نہ میں نیچے ہوں، نہ تو دن ہو نہ تو رات ہو. چنانچہ اس شرط کے ساتھ اس نے دعا مانگی، اور اللہ تعالیٰ کتنا عظیم ہے کہ اس نے اس بدبخت کی دعا کو بھی قبول کر لیا. وہ اپنی شان دکھاتا ہے کبھی کبھی.
حتیٰ کہ شیطان کی بھی دعا قبول کر لی ایک موقع پہ اس نے. اب دیکھ شیطان کتنا بڑا دشمن ہے. اس نے بھی کہا تھا رب انذرنی الی یوم یبعثون، اے اللہ مجھے قیامت تک کے لیے مہلت دے دیجئے. ارشاد فرمایا انک من المنذرین. وہ کتنی عظیم ذات ہے. سبحان اللہ، شیطان جیسا دشمن بھی مانگتا ہے تو اس کو بھی در سے خالی نہیں جانے دیتا. تو اگر کلمہ پڑھنے والا اور ماننے والا اس کے در پہ آ کے مانگے گا تو وہ کیسے خالی واپس لٹا دے. چنانچہ نمرود کی دعا قبول ہو گئی. اس نے باغ بنوایا عجیب. بعض لوگ اپنی من مرضی کی چیز بناتے ہیں، من پسند کی چیز بناتے ہیں. چنانچہ ہمیں ایک مسجد دیکھنے کا موقع ملا جو 56 سال سے بن رہی ہے. 56 سال سے بن رہی ہے، اور جب ہم گئے دیکھنے کے لیے تو بھی بن رہی تھی. ایک بندہ ہے، اس نے مسجد بنوانی شروع کی، اور اللہ تعالیٰ کی شان دیکھیں کہ کسی نے اس کے ذہن میں ڈال دیا کہ جب تک مسجد بنتی رہے گی تم زندہ رہو گے. اس نے کہا اچھا اگر یہ مسئلہ ہے تو میں بناتا ہی رہوں گا. وہ بناتا ہی رہتا ہے تھوڑا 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 کر کے. ادھر عجیب بیل بوٹے اور پتہ نہیں کیا کیا اس مسجد میں اس نے بنا رکھا ہے. ادھر کام ختم ہوتا ہے پیچھے سے پھر شروع کروا دیتا ہے. 56 سال سے کام ہی شروع ہو رہا ہے، مسجد ہی بن رہی ہے، ماشاءاللہ. ایسے بھی لوگ ہیں. کہتے ہیں کہ ایک بادشاہ تھا، اس نے بھی محل بنوایا، اور محل کو اس نے ایسے بنوایا کہ جیسے اس کا من چاہا. بنانے کے بعد اس نے کہا کہ جو بندہ اس میں عیب نکالے گا نا میں اس کو انعام دوں گا. اس کا مطلب یہ تھا کہ اب اس تعمیر میں کوئی عیب ہی نہیں، جو آتا وہ تو تعریف کیے بغیر رہ نہ سکتا، جو آتا تعریف کیے بغیر رہ نہ سکتا. عجیب محل بنوایا تھا اس نے، ماسٹر پیس تھا انجینئرنگ کا. خیر کافی عرصہ گزر گیا، لوگوں میں یہی بات چلتی رہی گی اس میں کوئی عیب ہی نہیں. ایک دن ایک اللہ والے آئے، انہوں نے دیکھا، کہنے لگے بادشاہ سلامت اس محل میں دو عیب ہیں. وہ بڑا حیران، ہزاروں لوگ آئے اور چلے گئے، کوئی عیب ہی نہیں نکال سکا، یہ کہاں سے آ گیا بھئی جو اس میں عیب نکالتا ہے. تو اس نے حیران ہو کے اس کو کہا کہ بتاؤ کون سے عیب ہیں اس میں. اس نے کہا دو عیب ہیں، پہلا عیب تو یہ کہ یہ محل ہمیشہ نہیں رہے گا، اور دوسرا عیب یہ کہ تو اس میں ہمیشہ نہیں رہے گا. تو بات تو ٹھیک ہے، پہلا عیب یہ کہ یہ محل ہمیشہ نہیں رہے گا، اور دوسرا عیب یہ کہ اگر یہ کچھ رہا بھی صحیح تو جناب آپ ہمیشہ یہاں نہیں رہیں، چلے جائیں گے. تو ایسے ہی ہوتا ہے، من پسند کی جگہیں جنہوں نے بنائی وہ بھی ان کو انجوائے نہ کر سکے، زندگی نہ گزار سکے. چنانچہ ایک آدمی نے گھر بنایا تو اس کے دوستوں نے کہا کہ بھائی اتنا اعلی گھر بنایا ہے تو کوئی پارٹی تو کھلاؤ. اس نے کہا بہت اچھا. اس نے جناب میگا پارٹی کا بندوبست کیا. آج کل لوگ کیا دماغ رکھتے ہیں، کوئی ارینجمنٹ کرنی ہو تو ایسی پلاننگ سے کرتے ہیں کہ کیا ہی بات ہے. چنانچہ ایک صاحب نے بیٹی کی شادی کرنی تھی،
ٹھیک ایک سال پہلے سے انہوں نے تیاری شروع کر دی. میں نے کارڈ یہاں سے پرنٹ کروانے ہیں، ہر چیز باقاعدہ لکھی ہوئی، اتنے بندے برات میں آنے ہیں، ان کو یہ کھانا دینا ہے. پتہ نہیں اس نے کیا کیا تکلفات کی، اپنے ٹائم پہ یہ ہوگا یہ ہوگا یہ ہوگا. چنانچہ اتنی اس کو شادی کی خوشی اکلوتی بیٹی کی کہ جب برات آئی تو جتنے لوگ آئے ہر بندے کے گلے میں اس نے 1000 روپے کا نوٹ ڈالا. ہر بندے کے گلے میں اگر 1000 روپے ڈالیں تو ماشاءاللہ کتنے لوگ ہوں گے بھئی شادی میں. اور پھر اس نے کیا کیا کہ برتن اپنے بنوائے آرڈر دے کے شادی کے لیے، اور اس پر شادی مبارک لکھا اور کہا کہ بھئی جو کھانا کھائیں گے وہ برتن ساتھ یادگار کے لیے گھر لے جائیں گے. ایسی پلاننگ، کیا بات ہے، پورا سال لگایا اس نے. اللہ تعالیٰ بھی مت مار دیتا ہے نا، بعض اوقات بندے اس کو اوقات دکھا دیتا ہے. چنانچہ جس نے بھی زیادہ سمارٹ بننے کی کوشش کی نا، اللہ اس کو اس کی اوقات دکھا ضرور دیتے ہیں. ایک عالم گزرے ہیں، ان کا نام تھا ہشام قلبی. اتنے بڑے عالم، ایک دن دوستوں میں بیٹھے بات ہوئی کہ بھئی فلاں حافظ بھی ہے عالم بھی ہے، یہ فقط عالم ہے. اور جب ان کا نام آیا تو لوگوں نے کہا بھئی عالم تو ہے لیکن حافظ نہیں ہے. اس نے نیت کر لی وہیں بیٹھے بیٹھے. مفتی تقی عثمانی دامت پرکاتم لکھتے ہیں اپنی کتاب تراشے میں کہ اس نے وہیں بیٹھے بیٹھے قرآن یاد کرنے کی نیت کر لی اور 3 دن کے اندر اس نے قرآن پاک یاد کر لیا. 3 دن کے بعد قرآن پاک کا حافظ بن چکا. اللہ اکبر، ایسا قوت حافظہ، ایسا حافظہ پایا. اور پھر حال دیکھو کہ ایک دفعہ کیا ہوا، جمعہ پڑھانا تھا، کچھ دوست ملنے والے آئے تھے تو تذکرہ ہو گیا کہ جی انہوں نے تو 3 دن میں قرآن پاک یاد کیا ہوا ہے. اور وہ کہتے ہیں کہ میرے اندر بھی نا تھوڑا عجب سا آ گیا، خود پسندی کہ ہاں واقعی میرے جیسا تو کوئی حافظہ ہے، رکھتا ہی نہیں. کہتے ہیں بس وہ عجب آنے کی دیر تھی. میں نے ان مہمانوں کو رخصت کیا اور میں اندر کمرے میں آیا کہ میں نہاؤں کپڑے بدلوں. کہنے لگا اس دوران میں نے سوچا میں اپنی لبیں کاٹ لوں، ناخن تراش لوں. تو روٹین کے مطابق میں نے اپنی لبیں کاٹیں، ناخن تراشے، پھر میں نے کہا چلو داڑھی کے بال کچھ تراش لوں. تو وہ انہوں نے ایک مٹھی اپنی ریش رکھتے تھے تو اس سے زیادہ جو ہے اس کو کاٹنے کی اجازت ہے شریعت میں. تو کہنے لگے کہ میں نے جو ہے نا آرام سے اپنا اس کو پورا کیا ایک مشت کو کہ میں اسے کاٹتا ہوں. پتہ نہیں میرے دماغ کو کیا ہوا، جب کینچی اٹھائی تو نیچے سے کاٹنے کی ضرورت مجھے کاٹ لیا. اب جب داڑھی ہاتھ میں آ گئی تب پتہ چلا یہ کیا بنا. اور ادھر سے جمعے کا خطبہ دینا. کہتے ہیں اتنی میری ذلت ہوئی کہ کوئی حد نہیں. تو جو خود پسندی کرتے ہیں نا اس کا پھر یہی حال ہوتا ہے. سعید بن المسیب رحمت اللہ علیہ تابعین میں سے ہیں، بڑا اعلی مقام ہے تابعین میں ان کا. ایک دن دوستوں میں بیٹھے ہوئے کوئی تذکرہ چل پڑا کہ جی تکبیر اولا کے فلاں اتنی پابندی کرنے والا. وہ کہتے ہیں چونکہ دوستوں کی نیکوں کی محفل تھی تو میں بھی زبان سے کہہ بیٹھا کہ پچھلے 20 سال سے میری بھی تکبیر اولا کبھی قضا نہیں. اور یہ کہنے کی دیر تھی
کہ ہم بات کر کے اٹھے کہ چلو جا کے مسجد میں نماز پڑھتے ہیں، جب گھر سے باہر نکل کے مسجد میں دروازے پر پہنچے تو پتہ چلا لوگ جماعت کروا کے واپس آ رہے ہیں، اگلی نماز میں اللہ نے تکبیر اللہ قضا کروا دی. ایک اور بزرگ ہیں، ان کی یاداشت ایسی تھی بھولتے ہی نہیں تھے، چنانچہ ایک مرتبہ ایسی گفتگو کر رہے تھے دوستوں میں بیٹھے ہوئے تو بار بار یہ تذکر آیا جی کہ یہ تو بڑی قوت یاداشت ہے، کبھی بھولتے ہی نہیں، کبھی بھولتے ہی نہیں، کوئی بات بھولتے ہی نہیں. تو انہوں نے خود بھی کہہ دیا ہاں میری ایسی قوت یاداشت ہے میں بات بھی بھولتا. لوگوں نے سن لیا، ان کے اندر خود پسندی آئی. تو اس کے بعد وہ کہنے لگے چلو چلتے ہیں، تو غلام کو بلایا اور بلا کر کہنے لگے بھئی میرا جوتا لے کے آؤ. اس نے کہا حضرت جوتا تو آپ نے پہنا ہوا ہے. اب بی زبان سے کہا کہ میں کوئی بات بھولتا نہیں، اور اگلے ہی لمحے اللہ نے دکھا دیا کہ تجھے تو جوتا بھی یاد نہ رہا. یہاں ہمارے لیے ایک سبق ہے کہ جب بھی کوئی بندہ خود پسندی اور عجب میں مبتلا ہوگا اللہ تعالیٰ اس کے عجب کو توڑیں گے. یہ بلندی یہ عظمت فقط اس اللہ کو سجتی ہے. سمجھ گئے عزیز طلبہ؟ یہ بلندی یہ عظمت فقط اللہ رب العزت کو سجتی ہے، باقی ہم سب عیب والے ہیں، بے عیب ذات پروردگار. بات سمجھ آگئی نا؟ اللہ اکبر کبیرہ. چنانچہ ایک حافظ سے قرآن پاک سنانے کھڑے ہوئے اور ان کے پیچھے کہیں 35-40 حافظ کھڑے تھے، پورا قرآن پاک سنایا، نہ غلطی آئی نہ کوئی متشابہ لگا نہ کہیں رکے، ایسا پورا قرآن پاک سنایا. اللہ تعالیٰ کی شان کے آخری رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھتے ہوئے ان کو متشابہ لگ گیا. سورہ فاتحہ نہیں پڑھی جا رہی، ایک دفعہ اٹھایا دوسری دفعہ لیکن نکل ہی نہیں رہے، تو پیچھے ایک بوڑھا غیر حافظ کھڑا تھا، اس نے لقمہ لیا، لقمہ دیا، اور قاری صاحب نے غیر حافظ بوڑھے کا لقمہ لیا اور پھر آگے نکلے. اب جب سلام پھیرا تو قاری صاحب کے چہرے پہ پسینہ. لوگوں نے کہا قاری صاحب آپ نے اتنا اعلیٰ قرآن سنایا تو سورہ اخلاص کے اندر آپ اٹک گئے. کہنے لگے جب میں نے تبت جدا والی سورت پڑھ لینا تو نماز کے اندر میرے دل میں ایک خیال آیا کہ میرے پیچھے 40 حافظ کھڑے ہیں، کوئی ایک بھی میری غلطی نہ نکال سکا. ادھر یہ خیال آنا تھا اور ادھر میں نے اخلاص سورت شروع کی قل ھو اللہ احد، اور اس میں میں بھول گیا. تو بات سمجھ رہے ہیں نا کہ جب بھی کسی نے میں ظاہر کرنے کی کوشش کی نا جی، گردن اٹھانے کی کوشش کی، اللہ اسی کی گردن جھکا دیتے. جو خود پسندی کا مرتکب ہوتا ہے اللہ اسی کے اندر سے عیب نکال کے دکھا دیتے. یہ عظمت فقط اس ایک اللہ رب العزت کو سجتی ہے. باقی ہم سب بندے ہیں، عیبوں والے، کمیوں والے، کوتاہیوں والے. اللہ اکبر. تو اس نے ایک گھر بنایا تو یار لوگ آگئے کہ بھئی ہماری دعوت کرو. کچھ لوگ ہوتے ہیں نا جو دعوت کھانے کا بہانہ بنا لیتے ہیں، دعوت کھانے کا بہانہ بنا لیتے. جیسے ایک بچہ تھا، ماں باپ کے ساتھ عمرے پہ گیا تو عمرے پہ واپسی پہ اس نے کہا جی ایک تو مجھے عمرے کا انعام چاہیے. ان کا ٹھیک ہے، کہتے ایک انعام اور بھی چاہیے کہ اتنے سفر میں میں نے آپ لوگوں کو بالکل تنگ نہیں کیا. دیکھا انعام کا بہانہ.
تو کچھ لوگ بہانے ڈھونڈ لیتے ہیں انعام لینے کے، دعوت کھانے کے. تو اس کے دوست بھی ایسے تھے کہ انہوں نے بہانہ بنا لیا کہ جی آپ ہمیں دعوت دیں. اس نے کہا ٹھیک. اچھا تو ہاں تو اس دوران میں ایک بات اور چلا رہا تھا کہ ایک آدمی نے بیٹی کی شادی کی، ایک سال پلاننگ کی، اتنی عظیم پلاننگ کہ ایک ایک چیز اس نے نا کمپیوٹر پہ نکال لی، اتنے بندے آئیں گے، اتنے وقت پہ کھانا ہوگا، اتنا ہوگا، اس کو پھول دیے جائیں گے، اس کا یہ ہوگا، اس کا فلاں ہوگا، اس کا فلاں ہوگا، اتنا خرچہ کیا، اتنا کچھ اس نے دھوم دھام سے شادی کی. جب رخصتی ہو گئی اور وہ گھر آیا تو بیوی نے پوچھا کہ نکاح کس نے پڑھایا؟ کہتے نکاح تو پڑھایا ہی نہیں. واہ میرے مولا، اللہ تعالیٰ بھی مت ایسے مارتے ہیں. اتنی پلاننگ شادی کی اور نکاح کے بغیر رخصتی، خیال ہی نہ رہا. فون کیا، برات کو روکا، وہی طرح رک جانا رک جانا. تو برات بازار میں رکی راستے میں، اور انہوں نے مولانا صاحب کو بھیجا اور انہوں نے بازار کے اندر کھڑی برات میں نکاح پڑھایا. اللہ تیری شان. ان باتوں سے یوں سمجھ میں آتا ہے کہ واقعی عظمت اسی ذات کو زیبا، بڑائی اسی کے لیے ہے. بندہ تو بس عاجزی بنے. جہاں اس نے سر اٹھانے کی کوشش کی، کچھ اپنے اندر کمال ظاہر کرنے کی کوشش کی، اللہ اسی کی گردن اسی وقت جھکا دیتے. پھر پریشان ہوتا ہے. تو بہتر ہے کہ اچھائی کا انتصاب اپنی طرف کرنے کی بجائے اللہ کی طرف کریں. مگر نفس بڑا برا ہے، اتنا برا کہ کوئی حد نہیں. وہ اچھائی کو تو منسوب اپنی طرف کرے گا اور برائی یا الٹے کام کو منسوب اللہ کی طرف کرے گا. اچھا اب ذرا مثال سن لینا. یہ انٹرویو کے لیے گیا اور انٹرویو میں اس نے کچھ سوال پوچھے گئے، ان کے جواب دیے، پھر انٹرویو میں کامیاب ہو گیا، نمبر ون آ گیا. اب جب یہ گھر آئے گا نا اور بیوی پوچھے گی کہ کیا بنا، کہے گا جی اس نے مجھ سے یہ سوال پوچھا، میں نے یہ جواب دیا. اس نے پھر مجھ سے یہ سوال پوچھا، پھر میں نے سوچا، میں نے اس کا یہ جواب دیا. اب وہ سب کریڈٹ خود لے رہا ہے کیونکہ کامیابی ہو گئی. بات سمجھے نا، میں نے یوں سوچا، میں نے یہ دھیان کیا، میں نے یہ فیصلہ کیا، میں کامیابی جو مل گئی. تو کامیابی کا کریڈٹ میں. اچھا اگر فرض کرو کہ یہ انٹرویو کے اندر ناکام ہو گیا، اب اگر بیوی پوچھتی ہے کہ بھائی سناؤ کیا بنا، کہتے ہیں جو اللہ دی مرضی، یعنی جو پٹھا کام اللہ دی مرضی. جب کامیابی تھی تو میں، اور جو ناکامی ہوئی تو اللہ کی مرضی. بھئی جب کامیابی تھی تب بھی تو اللہ ہی کی مرضی تھی نا، مگر نفس ہے نا. نفس کمال اپنی طرف منسوب کرنا چاہتا ہے اور نقائص کو دوسروں کی طرف منسوب کرنا ہے. تو جس نے اپنے آپ کو کچھ سمجھنا شروع کر دیا، بس سمجھ رہے ہیں کہ اب اللہ اس کو نیچے جھکا کے دکھائے. من تواضع للہ رفعہ اللہ، جو اللہ رب العزت کے لیے تواضع اختیار کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اسی کو بلندی عطا کرتا ہے. ایک لیلۃ التعریس کی رات بڑی معروف ہے. نبی علیہ السلام ایک مرتبہ ایک مہم سے واپس تشریف لا رہے تھے اور آدھی سے زیادہ رات گزر چکی تھی. ایک جگہ پڑاؤ ڈالا گیا، سب تھکے ہوئے تھے.
تو نبی علیہ السلام نے پوچھا بھئی کون پہرہ دے گا اور جگائے گا نماز کے لیے؟ بلال نے کہا انا میں حاضر. نبی علیہ السلام نے فرمایا بہت اچھا. چنانچہ سارے لشکر والے سو گئے. بلال نے انو پہرہ دے رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کی شان کے ایک جگہ ایسے یہ کھڑے ہوئے کہیں چٹان کے ساتھ تورا ٹیک لگا کے تو کھڑے کھڑے سو گئے. بلال رضی اللہ عنہ کھڑے کھڑے سو گئے حتیٰ کہ سورج نکل آیا. پورے لشکر کی نماز قضا. جب سورج کی شعاؤں نے نبی علیہ السلام کے رخسار کے بوسے لیے تو نبی علیہ السلام کی آنکھ کھلی. فرمایا بلال تم نے ہمیں جگایا ہی نہیں. عرض کیا اے اللہ کے نبی جس ذات نے آپ کو سلایا اسی نے مجھے سلا دی. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ اس لیے ہوا کہ اللہ تعالی امت کے سامنے قضا نمازوں کا مسئلہ واضح کرنا چاہتے تھے. چنانچہ قضا نماز اگر ہو جائے تو یوں پڑھنی چاہیے. اب دیکھیں جس محبوب کا سونا بھی امت کے لیے رحمت بن گیا اس محبوب کا جاگنا امت کے لیے کتنی بڑی رحمت ہوگا. جن کی نیند اتنی بڑی رحمت ہے امت کے لیے کہ قضا نمازوں کا مسئلہ نکل آتا ہے ان کا جاگنا امت کے لیے کتنی بڑی رحمت ہوگا. لیکن یہاں محدثین نے ایک نقطہ لکھا ہے. وہ فرماتے ہیں کہ پتہ ہے اللہ تعالی نے بلال نانو کو کیوں سلایا؟ اس لیے کہ انہوں نے کہا تھا انا. اور انا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ میں. آپ نے فرمایا کون جگائے گا؟ انہوں نے کہا میں. اللہ نے اس میں کا مزہ ان کو بھی چکھا دیا. چلیں جی آپ میں کہہ رہے ہیں تو جگا کے دکھا. تو اللہ تعالی کسی کی میں نہیں چلنے دیتے. توڑتے ہیں اس کو. بکری بولتی ہے تو کیا کہتی ہے؟ کیوں جی؟ میں. بولتی ہے تو کیا کہتی ہے؟ میں. اس کی آواز ہی ایسی. جب بولے گی میں یہ آواز نکالے گی. اب دیکھو اللہ تعالی نے اس کی میں کیسے توڑی. اس کی گردن پر کیا چلوائی؟ چھری. گردن کٹوائی پہلے تو. اچھا تو میں کرتی تھی نا, اب ذرا انجام دیکھ تیرا ہوتا کیا ہے. گردن پہ چھری چلوا دی. پھر اس کی کھال اتروا دی. پھر اس کے گوشت کے ٹکڑے بوٹیاں بنوا دی. پھر ان کو مرچیں لگوا دی. پھر ان کو آگ پہ بنوا دیا, پکوا دیا, کباب بنوا دیا. اور پھر 32 دانتوں میں ان کو چبوا دیا. حتیٰ کہ کھانے والوں نے ماشاءاللہ خوب اچھی طرح ہیں ہڈی سے گوشت کو الگ کر کے خوب کھایا. ہڈی بھی چوس کے پھینکی. اب بتائیں اس کے ساتھ تو یہ ہوا کہ ہڈیاں بھی توڑی گئیں, بوٹیاں بھی کاٹی گئیں, اس کے سر کو بھی توڑ کے کھولا گیا, اندر سے مغز نکال کے پکایا گیا. مجھے حیرانی ہوتی ہے کئی جگہوں پر فقط مغز ہی پکتا ہے اور لوگ کھاتے ہیں. ایک مرتبہ ایک صاحب مجھ سے پوچھنے لگے حضرت آپ مغز پسند کریں گے؟ میں کہا پہلے ہی بہت موٹا ہے, اب بکرے کا مغز کھا کے تو اور موٹے ہونے والی بات ہے نا. دماغ موٹا ہو گیا تو کیا بنے گا. مگر کچھ لوگوں کو پسند آتا ہے, مغز کھاتے ہیں ماشاءاللہ. اچھا بکری کے ساتھ یہ معاملہ کیا. اب بکری کے پیچھے کیا بچی؟ آنتیں بچی. جو اس کی اوپر کی کھال تھی اس کو بھی کٹوا کے پاؤں کے جوتے بنوا دیے, پاؤں میں پاوال کر دیا کہ اس کے جوتے بناؤ اور جوتوں سے زمین جوتوں کو جو ہے پاؤں میں جوتوں کو پہنو. اب کیا بچا؟ ہڈیاں,
ہڈیاں کتوں کو کھلوا دی، تم بھئی اس ہڈیوں کو چوسو اور چچوڑو، اب کیا بچا؟ آنتیں بچ گئیں جو اندر ہوتی ہیں. اب ان آنتوں کو کسی اللہ کے بندے نے اٹھایا اور اس کو دھوپ کے اندر اس نے پھیلا کر رکھ دیا، خشک کر دیا. جب دھوپ میں وہ خشک ہو گئی نا، تو پہلے وقتوں میں روئی دھننے کی مشین ہوتی تھی، آج تو نئی نئی مشینیں بن گئی. وہ مشین ہم نے خود دیکھی ہوئی ہے اپنے بچپن میں، اس میں روئی دھننے کے یہ وہ جو تار ہوتی تھی نا اس کی، وہ استعمال ہوتی تھی، ٹوٹتی نہیں تھی. چنانچہ انہوں نے وہ جو آنتیں اس کی دودھ کے اندر خوب اچھی طرح خشک ہو گئیں، دھاگا سی بن گئیں، اس کو اس مشین کے اندر بندھوایا اور اس کو جب اس نے چلانے کے لیے ہلایا، اب اس میں سے توں توں کی آواز نکلنے لگے. ہم نے کئی مرتبہ وہ کپاس دھننے والے کی مشین کی آواز سنی، وہ یہ آواز، یعنی جب وہ ہلاتا تھا نا تار، جب ہلتی ہے تو توں توں کی آواز. ایک بزرگ نے نکتہ نکالا، ان کا دیکھو بکری تو میں میں کرتی تھی نا، اللہ نے تیرے ساتھ کیا حشر کیا، اس وقت تک اللہ نے تجھے ازمائشوں میں سے گزارا جب تک کہ تیری آخری تار میں سے تو نہیں نکلنے لگا. تو بھئی اتنے مرحلوں سے گزر کے جو تو کہنا ہے تو پہلے ہی کیوں نہ تو کہہ دے. تو ایک بات سمجھ میں آ گئی نا کہ میں نہیں چلتی، اللہ تعالیٰ میں چلنے ہی نہیں دیتے کسی کی. اس دنیا میں دیکھو کیسے بڑے بڑے لوگ آئے، کہتے تھے جی میں کمزور، میری کرسی مضبوط. کیسی کرسی مضبوط تھی؟ کہ سب کے ہوتے ہوئے اس کو پھانسی پہ چڑھا دیا گیا، کچھ نہ کر سکتا. اللہ تعالیٰ دکھاتے ہیں بندے کو کہ دیکھو عظمت اس ایک ذات کے لیے ہے، بلندی اس ایک ذات کے لیے ہے، تعریفیں اس ایک ذات کے لیے ہیں. تم بندے ہو، بندے ہی بن کے رہو گے. اونچا اٹھنا چاہو گے نا تو ہم تمہارے سر کو نیچے جھکا دیں گے، تمہیں تمہاری اوقات دکھا دیں گے. تو بات چل رہی تھی کہ ہر بندہ اس دنیا میں اپنی جنت بنانے میں لگا ہوا. لو جی اس بندے نے بھی اپنا گھر بنایا، تو یار لوگوں نے کہا جی کہ ہمیں دعوت کھلائیں. اس نے کہا بہت اچھا. اس نے بھی بڑی عظیم دعوت کا بندوبست کیا اور اپنے لیے اس نے ایک تخت بنوایا کہ دعوت کھانے کے بعد ہم تخت پہ آ کر بیٹھیں گے اور پھر آپس میں خوش گپیاں ہوں گی. چنانچہ دعوت کھائی، دعوت کے بعد تخت پہ آ کے بیٹھا اور جیسے ہی بات چیت شروع ہوئی نا، ادھر سے دروازہ کٹ کٹ آیا. اس نے نوکر کو کہا کون ہے یہ اتنا زور سے دروازہ کھٹ کھٹا رہا ہے؟ تو وہ نوکر صاحب باہر نکل کے دیکھا تو بڑے میاں کھڑے ہیں. اس نے کہا بڑھے یوں دروازہ کھٹ کھٹایا جاتا ہے اتنا زور سے؟ کون ہو، کس لیے آئے ہو؟ اس نے کہا کہ اپنے مالک صاحب سے کہہ دو کہ ملک الموت آئے. اب یہ لفظ سن کے تو وہ ڈرا، بھاگا مالک کی طرف اور جا کے اس کے کان میں کہا کہ جی وہ تو بوڑھا کھڑا ہے، کہتے ہیں اپنے مالک کو بتاؤ ملک الموت آئے ہیں. تو وہ اس کو کہتے یار اس کو کہیں بھگتا ادھر ہے. افسر لوگ جیسے کرتے ہیں نا، اپنے دربانوں کو کہتے ہیں کہ ادھر ہی بھگتا دو اس کو. اس نے بھی کہا کہ بھائی اس کو ادھر ہی بھگتا، جب اس نے اشارہ کیا نا ادھر بھگتا، تو دیکھا کہ وہ بوڑھا آ چکا تھا اور وہ کہنے لگا کہ میں جب آتا ہوں تو میں کسی سے نہیں بھگتتا، میں اپنا مشن پورا کر کے جاتا ہوں، تخت پہ بیٹھے کی روح نکال کے ملک الموت چلی گئے. تو ہر بندہ اپنی جنت بنانے میں لگا ہوا ہے،
اگر کسی نے بنا بھی لی تو وہ جنت کو انجوائے نہ کر سکا، زندگی نہ گزار سکا، نہ مکان میں، نہ باغ میں، نہ کسی اور جگہ پہ. چنانچہ سلیمان بن عبد الملک کے بارے میں آتا ہے کہ اس کی ایک باندی تھی، اسے بہت محبوب تھی، اتنی محبت تھی کہ اس نے ایک دن کہا کہ اچھا آج کا دن میں کوئی کام نہیں مملکت کا کروں گا اور مجھے کوئی پیغام بھی نہ دے، جو مرضی ہو جائے، بس آج میں اپنے گھر میں وقت گزاروں گا. ایک دن اس نے اپنی من پسند کا گزارنے کی نیت کی. ہوا کیا کہ گھر گیا تو کہیں انگور کے خوشہ پڑا ہوا تھا، ایک دانہ کھایا اچھا لگا، بیوی کو کہنے لگا کہ آپ بھی کھائیں، اس نے کہا کھلا دیں. بیوی کے منہ میں جو انگور کا ایک دانہ ڈالا، اللہ کی شان کے وہ کھانے کی نالی میں جانے کے بجائے سانس کی نالی ہوتا ہے، اور جب ایئر پیسج بلاک ہو گیا اس کی آنکھوں کے سامنے اس کی بیوی تڑپی اور چند منٹ کے اندر اس کے انتقال. اپنی من پسند کا ایک دن گزارنے کی نیت کی تھی، مالک نے دکھا دیا، بندے دنیا ہے ہی نہیں وہ جگہ جہاں تو من پسند کے دن گزارے. تم جنت بنانے میں لگے ہوئے ہو، تم نہیں بنا سکتے. ہاں میں نے تمہارے لیے جنت بنائی ہے، وہاں میں تمہیں من پسند کا حسن بھی دوں گا، مکان بھی دوں گا، نوکر چاکر بھی دوں گا. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ، جو تم چاہو گے وہاں تمہاری ہر مرضی کو پورا کر دیا جائے. واہ میرے مولا. تو انسان کو دھوکا لگتا ہے بھئی، ہمیں چاہیے کہ ہم خدا کی بنائی ہوئی جنت کو حاصل کرنے کی کوشش کریں، مگر آج کا انسان جنت کو جہنمی اعمال کے ذریعے سے ڈھونڈنے کی کوشش کر رہا ہے، چاہتا ہے کہ جنت ملے، اور اس کے لیے عمل کون سے کر رہا ہے؟ جہنم لے جانے والے اعمال. تو بھئی جنت کیسے ملے گی؟ تو ایک بات سمجھ میں آئی کہ عظمت فقط اللہ رب العزت کے لیے، کمال فقط اللہ رب العزت کے لیے. ہم بندے ہیں، عاجز ہیں، ہم اپنی عاجزی کا اعتراف کر لیں، اپنے نقائص کا اعتراف کر لیں. اسی کو جھکنا کہتے ہیں، اور جو اس طرح جھکتا ہے، من تواضع للہ رفعہ اللہ، اللہ تعالیٰ اس کو بلندی عطا فرمائے. دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمارے اندر سے غرور، تکبر، عجب، ایسی مہلکات کو دور فرما دے، اور ہمیں عاجزی جیسی نعمت نصیب فرما دے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. تھوڑی دیر کے لیے مراقبہ کر لیجیے. آنکھوں کو بند کر لیجیے، سر کو جھکا لیجیے. دنیا اور جو کچھ دنیا میں ہے اس سے ہٹ کٹ کے اللہ رب العزت کی یاد میں ڈوب جائیے. لا الہ الا اللہ سبحان ربی العظیم اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ربنا عظیم اللہ
صلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك.